الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد آداب العطاس والتثاؤب چھینک اور جمائی کے آداب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ یحب العطاس ویکرہ التثاؤب کہ بے شک اللہ تعالی چھینک کو پسند فرماتا ہے اور تثاؤب کو جمائی کو جس میں منہ کھلتا ہے اس کو ناپسند فرماتا ہے فَإِذَا عَطِسَ أَحَدُكُمْ جب تم میں سے کوئی بے شک چھینکے وَحَمِدَ اللَّهَ اور چھینکنے کے بعد الحمدللہ کہے كان حقا على كل مسلم سمعه ان يقول له تو ہر سننے والے مسلمان پر یہ واجب ہے کہ وہ کہے یرحمک اللہ اللہ تعالی آپ پر رحم فرمائے فاما التثاؤب فانما هو من الشیطان اس لیے کہ جمائی یہ شیطان کی طرف سے ہے فاذا تثاءب احدكم جب تم میں سے کسی کو جمائی آئے فَلْيَرُدَّهُ مَا اسْتَطَاعَ تو چاہیے کہ اس کو لوٹانے کی یعنی اس کو نگلنے کی کوشش کرے یعنی اگر کسی کو جمائی آنے والا ہو اور یہ سستی اور کاہلی کی بنا پر آتی ہے اگر کسی کو جمائی آنے والا ہو تو اسے چاہیے کہ وہ نگل لے لیکن اگر یہ نہ ہو سکے تو اپنے ہاتھ کو اپنے منہ پر رکھ دے جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اور یہ بھی فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی شخص جمائی کے وقت ہاں کہتا ہے ہاں اور اپنے ہاتھ کو اپنے منہ پر نہیں رکھتا ہے ضحک منہ الشیطان تو شیطان اس کے اس عمل سے ہنستا ہے یعنی اس کے منہ کھلنے کی وجہ سے وہ ہنستا ہے اور دوسری روایت میں ہے کہ شیطان اس کے منہ میں داخل ہو جاتا ہے لہذا جب بھی کسی کو جمائی آئے جس میں منہ کھلتا ہے سستی کی بنا پر تو آنے سے پہلے اپنے ہاتھ کو اپنے منہ پر رکھ لے پہلے تو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ نہ آئے لیکن اگر آنے لگے تو اپنے ہاتھ کو اپنے منہ پر رکھ لے اگر کوئی نہیں رکھتا ہے تو اس کے منہ میں شیطان داخل ہو جاتا ہے اور اس کو وسوسہ ڈالتا ہے لہذا آنے سے پہلے اپنے ہاتھ کو منہ پر رکھ لے اور اس وقت کچھ بھی نہ کہے بعض لوگ جمائی کے وقت استغفر اللہ کہتے ہیں جبکہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے یعنی جمائی کے وقت کوئی بھی دعا نہیں صرف اپنے ہاتھ کو اپنے منہ پر رکھ لینا ہے ہاں کسی کو چھینک آئے تو اس وقت چھینکنے والا الحمدللہ کہے اس لیے کہ جب کسی کو چھینک آتی ہے تو یہ پہلی بات یہ اللہ کی طرف سے اور یہ ایک نعمت ہے چھینک جب کسی کو چھینک آتی ہے تو اس کے جسم کے اندر جو گرد و غبار ہوتا ہے میل کچیل ہوتا ہے چھینک کے ذریعے سے اس کے ناک سے نکل آتا ہے تو جب یہ اللہ کی نعمت ملی ہے تو اس وقت اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اللہ کا سب سے بہترین شکر الحمدللہ میں پایا جاتا ہے جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الشکر الحمدللہ کہ شکریہ کی سب سے بہترین کلمے الحمدللہ ہے وافضل الذکر لا الہ الا اللہ اور افضل الذکر جو ہے سب سے بہترین ذکر ہے وہ لا الہ الا اللہ ہے لہذا جب کسی کو چھینک آئے تو اللہ کی نعمت کے شکرانے کے طور پر الحمدللہ کہے پھر سننے والوں پر یہ لازم ہے کہ وہ بھی اس کو دعا دے کہ اللہ آپ پر رحم فرمائے اس لیے کہ جب کسی کو چھینک آتی ہے تو چھینکنے کے دوران اس کی سانس 1-2 سیکنڈ کے لیے رک جاتی ہے بعض اطباء کا کہنا ہے تو جب اس طرح دوبارہ جب سانس چلنے لگتی ہے گویا کہ اللہ اس کو ایک نعمت دی ہے دوبارہ زندگی دیتی ہے تو اس لیے سامنے والے کو دعا دینی چاہیے اللہ آپ پر رحم فرمائے کہ اللہ نے آپ کے سانس کو جاری رکھا پھر اس کے بعد سامنے والا چھینکنے والا بھی اس کو دعا دے اس لیے کہ میرا بھائی میرے حق میں دعا کرا تو میں بھی اس کو دعا دوں اور دعا اس انداز میں دے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سیدھے راستے پر لگائے اور آپ کی حالت کو کنڈیشن کو درست کر دے یہ بہت ہی بہترین دعا لہذا دعا دینی چاہیے اور یہ سیکھنا چاہیے اپنے بچوں کو بھی سکھانا چاہیے
تو یہ کچھ چھینک کے اور جماعی کے آداب تھے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سارے لوگوں کو جتنے بھی آداب ہیں ان سارے آداب کو سیکھنے کے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ آمین۔ اقول ما تسمعون واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین وصلی اللہ علیہ وسلم۔